محفل میں جس کے واسطے آنکھیں ہیں بے قرار، محفل میں جس کے واسطے آنکھیں ہیں بے قرار، وہ آ رہا ہے آپ کو جس کا ہے انتظار، نعت رسول پڑھ کے وہ جس دم سنائے گا، رحمت رسول پاک کی برسے کی بے شمار۔ سبحان اللہ، پورا مجمع نبی کی بارگاہ میں درود پاک پڑھ لے، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بس یہ سمجھ لیجیے گا، اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے یا تو قرآن کی کسی آیت کا ترجمہ ہے یا حدیث کا کوئی مفہوم ہے، مجھے